वेलकम टू सेहत का सफ़र। कुदरत का सबसे हसीन तोहफ़ा बेशक एक सेहतमंद बच्चा होता है, लेकिन कई दफ़ा मुकम्मल तौर पर सेहतमंद होने के बावजूद भी बहुत सी ख़वातीन इस नेमत से महरूम होती हैं। इसीलिए आज का मौजू है हमारा इनफर्टिलिटी, जो वो बायोलॉजिकल कमज़ोरी है जो कंसेप्शन में या हमल ठहरने में रुकावट पैदा करती है। गो के खुसूसन उन ख़वातीन के लिए जो इस मसले से दो चार हैं, ये एक हसास मौजू है, पर आई बिलीव कि इट्स गुड टू फेस द रियलिटी, ताकि जितने हक़ाइक़ आपके सामने होंगे उतना ही सही डायरेक्शन में आपका इलाज मुकम्मल हो सकता है, मुमकिन हो सकता है, और इस मसले से निजात भी मुमकिन है। हमारे पास जो एक्सपर्ट्स आज मौजूद हैं उनका मैं तारुफ़ कराती चलूँ। वी हैव विद अस टुडे डॉक्टर शारमेन गिल, who is consultant in obstetrics and gynecology at Aga Khan Hospital for Women in Garden, and आप associated हैं Aga Khan Health Services पाकिस्तान से। अस्सलाम वालेकुम and welcome to the show। इनके साथ तशरीफ़ रखती हैं डॉक्टर रुज़ैला सादिया खान, who is assistant professor at Aga Khan University, Department of Obstetrics and Gynecology। अस्सलाम वालेकुम and welcome to the show। तो तकरीबन मेरी शादी को तकरीबन 9 साल हो चुके हैं, और गुज़श्ता तकरीबन यूँ समझे कि 7 साल, पिछले जो 7 साल थे उसमें मतलब मेरे यहाँ कोई औलाद का चांस नहीं था। लेकिन ये है कि शादी की तकरीबन 1.5-2 साल के बाद मैंने जो है ना अपनी जद्दोजहद शुरू कर दी थी, जहाँ से जो मकसद कोई भी हिंट्स मिलता था कि जी फ़लाँ जगह चले आए तो मैं वहाँ जाता। फिर उसके बाद 4 साल जब हमारी शादी को हो गए, फिर भी कोई रिज़ल्ट नहीं मिला हमें, तो फिर हम लोग ने छोड़ दिया इलाज। फिर जब 7 साल हो गए, वाइफ का चेकअप वगैरह हुआ, कुछ टेस्ट वगैरह हुए, कुछ मेरे हुए, तो मतलब वाइफ का ये प्रॉब्लम है कि जिसकी जो मतलब एक ट्यूब थी वो ब्लॉक थी, टेस्ट ट्यूब बेबी। तो फिर हमने वो करवाया, तो फिर डर भी बहुत लग रहा था कि पता नहीं क्या हो, इतना पैसा लग रहा है, रिज़ल्ट पॉजिटिव हो नहीं हो। कज़न है, उन्होंने कुछ एक वो कहा, डॉक्टर का मशवरा दिया कि फलां डॉक्टर के पास चले गए, तो फिर ये इलाज भी करवाया, तो चेकअप वगैरह हुआ, अल्ट्रासाउंड वगैरह हुआ, तो उसमें डॉक्टर ने खुशखबरी सुनाई कि किसी पॉजिटिव है, तो मैं बड़ा खुश हुआ उससे। अब की लाइफ में पहले की लाइफ में ये है कि अब बहुत ज़्यादा मसरूफ़ और बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन का पहले शिकार थी, अब ये नहीं है, सब बहुत ज़्यादा अच्छी और खुशहाल लाइफ है। दिस इज़ रियलिटी चेक। कपल की गुफ्तगू आपने भी सुनी, नाजरीन ने भी सुनी। डॉक्टर साहिबा, डॉक्टर शारमेन, सबसे पहले आई लाइक टू एड्रेस माय फर्स्ट क्वेश्चन टू यू। इनफर्टिलिटी की बात हो रही है, क्या टर्म है ये, आप किस तरह इसको डिस्क्राइब करेंगे, एंड व्हाट इज़ सब फर्टिलिटी? देखिए, सबसे पहले तो इनफर्टिलिटी का टर्मिनोलॉजी ही ठीक नहीं है। कोई भी कपल इनफर्टाइल नहीं होता, सब फर्टाइल होता है। जब एक शादीशुदा जोड़ा 1 साल रहने के बावजूद कंसीव ना कर सके या उसको हमल ना ठहर सके, तो उसको हम सब फर्टाइल कपल कहते हैं, ताकि हम वो वजह ढूंढ सकें कि वो प्रेग्नेंट क्यों नहीं हो सके। इसलिए हम इनफर्टाइल तो हम कह ही नहीं सकते किसी को, क्योंकि हमारे पास ऐसी कोई टर्मिनोलॉजी नहीं है कि हम किसी को बांझपन से लेबल कर दें। ओके, तो डॉक्टर साहब, क्या इसके मतलब किस वक्त डॉक्टर्स डिसाइड करते हैं कि कपल इज़ सब फर्टाइल लाइक यू सेड, या प्रॉब्लम है कोई इसको? देखिए, डिपेंड करता है, बहुत सारी चीज़ें इसमें वैल्यू करती हैं। एक तो अगर मियाँ बीवी 1 साल से साथ रह रहे हैं और साथ रहने के बावजूद उनमें प्रेगनेंसी नहीं होती, या उनकी फैमिली में कोई ऐसी हिस्ट्री है कि फैमिली हिस्ट्री में किसी के औलाद नहीं है, तो उनको 1 साल से पहले वो आना चाहें तो वो आ सकते हैं। या फिर बहुत जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो फीमेल की या जो औरत है उसकी एज है। अगर उसकी एज 30 या 35 के करीब आ रही है, तो मेरा ख्याल उसको फिर साल नहीं रुकना चाहिए, उसको फिर जल्दी आके इन्वेस्टिगेट करना चाहिए। 6 महीने के अंदर। ओके, तो कॉजेज़ क्या हो सकते हैं? इनफैक्ट डॉक्टर रुज़ैला, आपसे मैं जानना चाहूँगी, क्या कॉजेज़ होते हैं इसके कि इनफर्टिलिटी का इशू होता है, या रेगुलरली आप जो है वो आप नॉर्मली बच्चे नहीं पैदा कर सकते और आपको ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत पड़ती है? बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं, और कुछ मियाँ में होते हैं और कुछ बीवी में। ज़्यादातर देखा जाता है कि 35% अगर मेल हजरात में होते हैं, तो तकरीबन उतने ही 35% वुमेन यानी औरतों में भी होते हैं। तो वो इक्वल पार्टिसिपेशन होती है दोनों की इस मसले में। और कुछ दूसरी वजूहात होती हैं, क्योंकि औरतों का निज़ाम ज़्यादा कम्प्लेक्स होता है, इसलिए वो ज़्यादा उन पे बर्डन होता है,
بٹ ایکول یہ پارٹیسپیشن ہوتی ہے اور دونوں میں پرابلمس ہو سکتی ہیں. تو اس کا ڈائگنوسس کب اسٹیبلش ہوتا ہے؟ جیسے ڈاکٹر شامین نے کہا کہ یا تو ایسے علامات ہوں جس کی وجہ سے وہ میاں بیوی پریشان ہوں. فار ایگزامپل ہو سکتا ہے کہ مینسز میں پرابلم ہو پہلے شروع سے ہی, یا ان میں کوئی اور مسئلے مسائل ہوں, فیملی ہسٹری ہو, یا ایسی ادویات یا ایسی بیماریاں ہوں جیسے ڈائبٹیز, ہائپر ٹینشن, اور ان کی میڈیکیشن استعمال کر رہے ہوں, تو انہیں جلدی دکھانا چاہیے کسی اسپیشلسٹ کو تاکہ اس چیز کو ایڈریس کیا جا سکے. اچھا, اسپیشلسٹ کی آپ نے بات کی. کئی دفعہ عام لوگوں کے لیے لائک میرے جیسے کے لیے بھی سمجھنا مشکل ہے کہ کون اسپیشلسٹ ہے. گائنیکالوجسٹ بھی ہوتے ہیں, اس کے علاوہ اینڈوکرینالوجسٹ بھی ہوتے ہیں. سو ہاؤ ڈو یو ڈفرینشیٹ بٹوین اے گائنیکالوجسٹ اینڈ اینڈوکرینالوجسٹ اینڈ اے فرٹیلیٹی اسپیشلسٹ؟ بہت امپورٹنٹ کویشچن ہے آپ کا, اور یہ میسیج اس پروگرام کے تھرو جانا چاہیے کہ ہمارے یہاں ایک کانسیپٹ ہے کہ ہر ڈاکٹر جو ہے وہ فرٹیلیٹی ٹریٹمنٹ کر سکتا ہے. ہوتا یہ ہے کہ ہر کپل جو ہے جہاں بھی اس کو موقع ملتا ہے ہر ڈاکٹر کے پاس جاتا ہے, عام ڈاکٹر کے پاس بھی جو جنرل فزیشین ہوتا ہے وہ بھی انفرٹیلیٹی ٹریٹ کر لیتا ہے. لیکن مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جو ادویات وہ دیتے ہیں وہ ایک پراپر پروٹوکال کے تحت نہیں دیتے, جس کی وجہ سے بجائے فائدہ ہونے کے نقصان ہو جاتا ہے. اگر 10 میں سے یا 100 میں سے ایک کوئی پریگننسی ہو بھی جاتی ہے اور دوسرا اس کو وہاں ریفر کرتا ہے, تو شاید اگر ایک کو فائدہ ہوا تو اس میں سے 90% کو نقصان ہو سکتا ہے. تو فرٹیلیٹی اسپیشلسٹ وہ لوگ ہوتے ہیں جن کا مین انٹرسٹ جو ہے وہ میاں اور عورت اور مرد دونوں کو ڈیل کرنا ہوتا ہے, اور وہ اسی کام سے منسلک ہوتے ہیں. اور جب آپ کو ایک چیز سے منسلک ہوتے ہیں اور مسلسل وہ کام کیے جاتے ہیں تو آپ کا انٹرسٹ اور آپ کا ایکسپیرینس بڑھ جاتا ہے, اور آپ کی ٹریننگ اس لحاظ سے ہوتی ہے. تو ہر گائنیکالوجسٹ انفرٹیلیٹی اسپیشلسٹ نہیں ہے, ہر اینڈوکرینالوجسٹ انفرٹیلیٹی اسپیشلسٹ نہیں ہے, اور ہر جنرل پریکٹیشنر بھی انفرٹیلیٹی اسپیشلسٹ نہیں ہے. کیا انیشلی جب کپل کو شک ہو کہ جی 12 مہینے ہو گئے یا 6 مہینے ہو گئے اینڈ وی آر انیبل ٹو کنسیو, تو انیشلی کس کے پاس جانا چاہیے؟ فزیشین کے پاس؟ یا بہت بڑی ذمہ داری ایک جنرل فزیشین کی ہو جاتی ہے کہ وہ آنیسٹلی اس پیشنٹ کو وہاں ریفر کرے جہاں جو مناسب ٹریٹمنٹ اس کو دے سکے, اور اپنے آپ کی اپنی لمیٹیشن سے اپنے جو لمیٹیشنس ہیں اس میں رہتے ہوئے اس کو وہاں بھیجیں تاکہ نہ اس کا ٹائم ضائع ہو اور نہ ہی مزید دواؤں سے اس کو نقصان ہو. ڈاکٹر رزیلا, آئیڈ لائک ٹو نو کہ جیسے پہلے زمانے میں, پرانا زمانہ جس کو کہا جاتا ہے, ہم نے اتنا سنا نہیں کہ لوگوں کی شادی ہوئی ہے اور ان کے بچے نہیں ہوتے, ایسے کوئی اتنے زیادہ مسئلے سامنے نہیں آتے تھے. اب سننے میں کافی آتا ہے, یا تو اویئرنیس پھیل گئی ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ پہلے دیکھیے بہت ساری وجوہات تھیں جو اب نمایاں ہو رہی ہیں. فار ایگزامپل آج کل موٹاپا, اوبیزٹی, اسٹریس فیکٹرز, انوائرمنٹل زہریلی چیزیں جو کہ ہم پیسٹیسائڈز وغیرہ بہت ساری چیزیں انفلوئنس کرتے ہیں ان ویز جن میں ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ کس طرح ہم انفلوئنس ہو رہے ہیں, اور یا ہم ایکسپوز بھی ہوئے ہیں ان کے سامنے. تو یہ چیزیں بہت امپورٹنٹ ہیں. اب جس طرح ریسرچ ہوتی جا رہی ہے ہمیں اور بھی پتہ چل رہا ہے کہ اور وجوہات کیا ہو سکتی ہے ان سب فرٹیلیٹی میں. تو ہمیں یہ پتہ چل رہا ہے کہ کچھ جینیٹک پرابلمس ہوتے ہیں جو کہ متاثر کر سکتے ہیں. اچھا, مس کیریجز کی اگر ہم بات کریں تو کیا مس کیریجز اگر زیادہ ہوں کسی فیمیل کے, اس وجہ سے بھی وہ سب فرٹیلیٹی کی طرف چلی جاتی ہے؟ دیکھیے, مس کیریجز ہونا مطلب سب فرٹائل نہیں ہے. اس کا مطلب کہ اس عورت میں اور اس کپل میں صلاحیت ہے پریگننٹ ہونے کی. تو آپ اس کے بعد اگر ڈیلے ہو جائے یا پھر نہ ہو رہا ہو تو کیا وہ اس وجہ سے ہوتا ہے کہ مس کیریجز زیادہ ہوتے ہیں؟ نہیں, اس وجہ سے نہیں. میں یہ نہیں کہوں گی کہ اس وجہ سے نہیں ہوتا کہ وہ پریگننٹ نہ ہو سکے, اس کو ہم سب فرٹائل نہیں کہیں گے. پریگننسی آگے نہ بڑھنے کے بہت ساری وجوہات ہیں, اور اس کو ڈیل کرنا, اس کو ٹریٹ کرنا اس وقت کے مطابق ضروری ہو جاتا ہے. اس کو ہم سب فرٹیلیٹی سے ریلیٹ نہیں کریں گے, اس کو ہم ریکرنٹ ابارشنس کی طرف کہیں گے جو ایک ڈفرینٹ اینٹی ہے, اور اس کی ٹریٹمنٹ بھی الگ ہے. ڈاکٹر رزیلا, کیا یہ صرف خواتین کا مسئلہ ہے؟ سرٹنلی ناٹ. آئی تھنک کہ جس طرح ہم نے پہلے اسٹیبلش کر چکے ہیں, اور بہت سارے سرویز دنیا میں یہ پروو کرتے ہیں اس بات کو کہ دیٹ تالی دو ہاتھ سے بچتی ہے. 35% اگر پرابلمس مردوں میں ہوتے ہیں اور 35% عورتوں میں ہوتے ہیں. I'd like to know کہ انویسٹیگیشن, جیسے میں نے پروگرام کے شروع میں بھی کہا تھا ڈاکٹر شارمین, کہ کئی دفعہ کوئی ابنارمیلٹی سامنے نہیں آتی. تقریباً 15 سے 30% کے درمیان یہ دیکھا گیا ہے کہ ابنارمیلٹی سامنے نہیں آتی ہیں مگر کپل کنسیو نہیں کر پاتا ہے. واٹ کوڈ بی دا پرابلمس؟ دیکھیں, ہماری جو کازز ہیں, سب سے پہلے تو جب ایک کپل ہمارے پاس آتا ہے ہم اس میں ڈفرینٹ, جیسے ڈاکٹر رزیلا نے بھی کہا کہ دونوں میں ایکول شیئر ہے آف کنسیونگ.
दे कंट्रीब्यूट इक्वली, लेकिन हमें इन्वेस्टिगेट दोनों को करना पड़ता है. अब अनएक्सप्लेन्ड इनफर्टिलिटी जो है उसमें से 15 या 30% है, जिसमें ना हस्बैंड में ना वाइफ में कोई ऐसी वजह मिलती है जिसकी वजह से हमल ना ठहरा हो. उसकी ऐसा साइंटिफिक तौर पे हम कोई वजह सामने ला नहीं सकते, और ये एक बहुत मुश्किल सूरत हाल हो जाती है डॉक्टर के लिए भी कि हमें ये वजह समझ नहीं आती कि वो क्यों कंसीव नहीं कर पा रहे साथ रहने के बावजूद. उसमें फिर हम और जो असिस्टेड रिप्रोडक्शन के टेक्निक्स हैं वो फिर हम इस्तेमाल करते हैं ताकि वो कंसीव कर सकें. ठीक है. अच्छा डॉक्टर रज़ीला, देयर सीम टू बी मोर ऑफ ओवेरियन सिस्ट्स, सर्विकल कैंसर्स, तो मतलब इस बारे में कोई स्टेटिस्टिक्स हैं कि ये बढ़ रहा है या डिक्रीज़ हुआ है? अब ज़्यादातर ये केसेस सामने आ रहे हैं. पाकिस्तान में पर्टिकुलरली जो इम्पोर्टेंट चीज़ जो कि एसोसिएट करते हैं हम विथ कैंसर्स का एसोसिएशन इनफर्टिलिटी या सब फर्टिलिटी के साथ, वो ओवेरियन का इस लिहाज से होता है कि अगर इनफर्टिलिटी या सब फर्टिलिटी की अद्वियात इस्तेमाल की जाएँ और बहुत लंबे अरसे तक इस्तेमाल की जाएँ, 12 महीने से भी ऊपर, जिससे मुसलसल ओवरीज़ को स्टिमुलेट किया जाता है एग्स प्रोड्यूस करने के लिए, तो कहा जाता है और कुछ रिसर्च है जो इस तरफ पॉइंट करती है कि उससे पेशेंट के साइड रिस्क्स जो होते हैं कैंसर की तरफ, पर्टिकुलरली ओवेरियन कैंसर के, वो मुतासर होते हैं. तो ये अद्वियात बहुत एहतियात से इस्तेमाल करनी पड़ती हैं. इनकी लॉन्ग टर्म टेस्ट्स करने पड़ते हैं देखने के लिए कि पेशेंट को हार्म ना हो इन द फर्स्ट, कि बच्चे के हुसूल के लिए इतना ज़्यादा ओवरडू ना किया जाए. तो जब भी ये ट्रीटमेंट की जाती है तो इसके लॉन्ग टर्म इफ़ेक्ट्स को मॉनिटर करना इम्पोर्टेंट होता है. तो सब ओवेरियन कैंसर के लिए देखना पड़ता है, इट मे बी वन ऑफ द रिस्क्स, लेकिन सेइंग दैट जो ट्रीटमेंट होती है जो विद इन एक्सेप्टेबल रेंज जो मॉनिटर्ड होती है, उसका रिस्क बहुत कम होता है. So that's why it's important to see a specialist in the first place. की आपने बात की, यहाँ जानना चाहूँगी मर्दों में what are the potential causes जो infertility बढ़ा सकते हैं या पैदा कर सकते हैं? That's a very good question. There are numerous causes. कुछ तो देखिए birth defects होते हैं जिसकी वजह से sperm production affect हो सकता है. उसके अलावा और भी वजूहात होते हैं, दवाइयाँ होती हैं, lifestyle factors होते हैं, मोटापा होता है जो कि मुतासर कर सकता है मेल हजरात को भी. उसके अलावा बहुत सारे और रीज़न्स होते हैं, सर्जरी, ट्रॉमा या इंजरीज़ या सर्जिकल प्रोसीजर्स जो कि मुतासर कर सकते हैं. तो इट्स अ वेरी वाइड रेंज ऑफ प्रॉब्लम्स जो कि मर्दों में हो सकते हैं. क्या डॉक्टर शारमीन, स्ट्रेस फैक्टर कितना इन्वॉल्व है इसमें औरतों के लिए ख़ुसूसन कि वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाते? देखिए स्ट्रेस फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट है इन द सेंस कि आपका ओवुलेशन डिले करता है. मतलब नेचुरली अगर एक नॉर्मल मेंस्ट्रुअल साइकिल में भी अगर आप देखें कि अगर किसी बच्चे के एग्ज़ाम होते हैं तो उस स्ट्रेस में भी उसका साइकिल डिस्टर्ब हो जाता है और वो ओवुलेट नहीं कर पाती. जब वो ओवुलेट नहीं कर पाएगी, अंडा नहीं बनेगा, तो प्रेगनेंसी नहीं ठहरेगी. तो ज़ाहिर है किसी किस्म का भी स्ट्रेस, चाहे वो प्रेगनेंसी का इलाज का ही स्ट्रेस जो कि आप मोस्ट प्रॉब्ली अपने नेक्स्ट प्रोग्राम में कवर करेंगे, वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि उसको किस तरह डील किया जाए, क्योंकि वही जो है वो बजाय फ़ायदा देने के वो नुकसान दे रहा है. अच्छा, औरतों में मतलब मुख्तलिफ वजूहात होती होंगी ना, जो भी केसेस फर्टिलिटी के आपके पास आते हैं कि किसी के ट्यूब्स ब्लॉक्ड हैं या किसी की पॉलिसिस्टिक ओवरीज हैं, और क्या क्या पॉसिबिलिटी और क्या क्या फैक्टर्स होते हैं जो? मोस्ट कॉमन तो जो बहुत कॉमन आजकल है वो ओवेरियन कॉज में पॉलिसिस्टिक ओवरीज हैं, जिसमें अंडे बनते तो हैं लेकिन वो रिलीज़ नहीं हो पाते हार्मोनल डिस्टर्बेंस की वजह से. और उसमें लाइफस्टाइल फैक्टर्स भी आते हैं, लेकिन उसमें जेनेटिक कॉज बहुत है कि वो इनबॉर्न होता है बेसिकली, और वो डिफरेंट एज पे डिफरेंट तरीके से प्रेजेंट होता है. कभी माहवारी का, कभी इनफर्टिलिटी का, कभी कैंसर बन के सामने आता है. तो उसको शुरू से ही कंट्रोल रखना, अपने वेट को और अपनी फ़िज़िकल एक्टिविटी को, क्योंकि हमारे यहाँ देखा गया, सॉरी टू इंटरप्ट, क्योंकि उसमें जब पॉलिसिस्टिक ओवरीज जिनकी होती हैं उनका वेट बहुत तेज़ी से गेन होता है. हाँ ये तो है. हाँ लेकिन ये कि हर एक का नहीं होता, कुछ जो है लीन भी होती है, लेकिन मोस्टली ओबीज़ होती हैं. मुंह पे रुआं ज़्यादा आता है, पिंपल ज़्यादा हो सकते हैं, एक्नी ज़्यादा हो सकती है. तो उस एज में अगर माएँ अपनी बेटियों को उसी वक्त ट्रीट करवाएं, उनको ओवरवेट ना होने दें, खाने में एहतियात, और बहुत इंपॉर्टेंट लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन जिसमें फ़िज़िकल, कि हमारे यहाँ ट्रेंड देखें कि हमारे यहाँ एक तो काम वालियाँ होती हैं लोगों के घरों में, और फिज़िकल एक्टिविटी भी नहीं है. मतलब कोई स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस नहीं है. लोग वॉक के लिए, अब तो ट्रेंड बढ़ रहा है, लेकिन आप देखें कि वो मिडिल एज वेमेन ही है, यंगर एज ग्रुप में आपको लोग वॉक करते हुए नज़र नहीं आते. तो वो फिज़िकल एक्टिविटी बहुत ज़रूरी हो जाती है. फिर ओवेरियन के अलावा ट्यूबल कॉजेज़ होंगे, जिसमें इन्फेक्शन की वजह से, कभी किसी ऑपरेशन की वजह से जो बच्चेदानी के साथ नालियाँ होती हैं जिसके ज़रिए अंडा जाता है, वो ब्लॉक हो जाती हैं, तो फिर कंसेप्शन नहीं ठहर सकती.
اس کے علاوہ بچے دانی کی جو شیپ ہے، جو یوٹرس کی شیپ ہے، اس کی اب نارمالٹیز ہیں. پھر کچھ ایسے عناصر ہیں جیسے اینڈومیٹریوسس ایک کنڈیشن ہے جس میں جو ماہواری پیشنٹ کو ہوتی ہے ہر مہینے، اس میں تھوڑا بلڈ باہر آنے کے ساتھ اندر کو بھی گرتا ہے، جس کی وجہ سے اندر کے اعضاء جیسے ٹیوبس ہو گئی یا انڈے دانی ہو گئی وہ آپس میں جڑ جاتے ہیں، تو جو تھکنس پیدا ہو جاتی ہے، تھکنس ایڈیشنز بن جاتے ہیں. تو جو ایک موٹیلٹی، جو ایک ٹیوب کی جو موونگ کوالٹی ہے ٹو پک اپ سپرم وہ کم ہو جاتی ہے، تو یا اووم جسے ٹو پک اپ اووم وہ کم ہو جاتی ہے. تو اووم پک اپ جو ہے یہ اووم ٹرانسفر، کیونکہ بچہ جو فرٹیلیٹی ہوتی ہے، جو فرٹیلائزیشن ہوتی ہے وہ ٹیوب میں ہوتی ہے، تو اگر وہ نہیں ٹیوب جو ہے وہ پک کر سکی اووم اووری سے، انڈے دانی کی شیپ میں اگر آپ دیکھیں انڈے دانی ٹیوب سے الگ ہوتی ہے، تو وہ نہیں پک کر پائی، تو وہیں پہ انفرٹیلیٹی کے چانسز بڑھ جاتے ہیں. تھینک یو ڈاکٹر شارمین، تھینک یو ڈاکٹر رزیلا. ہماری لائیو آڈینس بھی یہاں بیٹھی ہے. آئی تھنک وی ہیو اے کوسچن ہیئر. میرا ڈاکٹر سے ایک کویشچن ہے کہ یہ چیک اپ جو کیا جاتا ہے کیا شادی سے پہلے بھی کیا جا سکتا ہے یا نہیں؟ ان لوگوں کے لیے بہت امپورٹنٹ یہ سوال ہے. کافی لوگوں بہت اس کی امپورٹنس اس بات سے ہے کہ جب ہم کہتے ہیں کہ ہر 7 کپلز میں سے ایک کے ساتھ یہ مسئلہ ہوتا ہے، تو کبھی کبھی ان کے علامات شروع سے ہی نمایاں ہوتے ہیں، کم عمری سے بھی نمایاں ہو سکتے ہیں، خاص طور پہ اوویرین پرابلمس کے، اور ان میں موٹاپا اور دوسرے اینڈوکرائن پرابلمس یا دوسرے غدود کے مسائل بھی ہوتے ہیں. تو سب سے پہلے تو آنیسٹلی اگر کسی مردوں میں اگر ممپس کی ہسٹری ہے کہ بچپن میں ممپس ہوئے ہیں، تو وہ ضرور یا آپریشنز ہوئے ہیں ان کے گروئن کے یا کوئی اس طرح کی علامات ہیں، تو وہ ضرور جا کے اپنے میل ڈاکٹر سے چیک اپ کرائیں. اور اگر کوئی خاتون ہے تو وہ بھی اپنا الٹرا ساؤنڈ کرا سکتی ہے، خاص طور پہ اگر مینسز کی ڈسٹربنس ہے یا ایسی کوئی پرابلم ہے جس کی وجہ سے ان نیسیسریلی یا ان یوزول ویٹ گین ہوا ہے یا دوسرے مسائل ہیں. تو کئی بار ان چیزوں کو پریونٹ کرنے میں مدد ملتی ہے یہ ٹیسٹ کرنے کے ساتھ. کیا 1-2 اولادوں کے بعد بھی یہ پرابلم ہو سکتی ہے؟ 2 بچوں کے بعد بھی یہ پرابلم ہو سکتی ہے، اور اس کی بہت ساری ڈفرینٹ وجوہات ہوتی ہیں. اس کا بھی علاج ہوتا ہے، اور وہ اس کو ہم اپنی میڈیکل کی زبان میں سیکنڈری سب فرٹیلیٹی کہتے ہیں، اور اس کے مینجمنٹ کا طریقہ بھی تھوڑا سا مختلف ہوتا ہے پرائمری کے لحاظ سے. ٹھیک ہے. آئی تھنک وی ہیو اندر کوسچن. میرا ڈاکٹر نے صاحبہ سے ایک سوال ہے کہ بنیادی ٹیسٹ کیا ہوتے ہیں؟ بنیادی ٹیسٹ کیا ہوتے ہیں ڈاکٹر شارمین؟ یہ ٹیسٹ تو بے شمار ہیں، ڈپینڈ کرتا ہے پیشنٹ کی ہسٹری پر، لیکن جو بیسک ٹیسٹ ضروری ہیں وہ یہ دیکھنا ہے کہ مرد کے سپرمز نارمل ہیں، اس کو ہم سیمن انالیسس کراتے ہیں. عورت کا انڈا بن رہا ہے یا نہیں، اس میں ایک بلڈ ٹیسٹ ہوتا ہے جو ہمیں یہ بتاتا ہے کہ انڈا نارمل بن رہا ہے یا نہیں FSH کے لحاظ سے، اور ایک سیرم پروجسٹرون ویلیو ہوتی ہے، اور ایک سمپل الٹرا ساؤنڈ دیکھنے کے لیے کہ اندر میں یوٹرس میں کوئی ابنارمالٹیز تو نہیں ہے یا اووریز وغیرہ نارمل ہے یا نہیں. 3 بیسک ٹیسٹ ہیں. اس کے علاوہ ہر کپل کی ہسٹری اور ایگزامینیشن پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ مزید اور کون سے ٹیسٹ کرائے جائیں. اوکے، تھینک یو. آئی تھنک وی ہیو اندر کوسچن ہیئر فرام دس جینٹلمین. میرا میم سے سوال ہے کہ بنیادی طور پہ ہمارے یہاں جوائنٹ فیملی سسٹم ہے، تو جس میں ہسبینڈ اینڈ وائف کو پرائیویسی نہیں ملتی. یو نو واٹ آئی مین. سو وٹ شوڈ دے ڈو؟ اوکے، ویری انٹرسٹنگ کوسچن ڈاکٹر رزیلا. ڈیفینیٹلی جب کیونکہ پاکستان میں جوائنٹ فیملی سسٹم اتنی امپورٹنس رکھتا ہے، تو آئی ایم شیور کہ دیٹ ایک تو پوری فیملی کا ایک حصہ ہونا چاہیے، اور وہ یہ ایک انڈرسٹینڈنگ ہونی چاہیے کہ اگر اس طرح کپل ساتھ رہنا چاہ رہے ہیں تو ان کو پریویسی ضرور ہونی چاہیے. ساتھ ساتھ یہ ہے کہ اپرچونیٹیز جو ہوتی ہیں نہ صرف ان جو کمبائنڈ فیملی میں ساتھ رہتے ہیں ان کے لیے امپورٹنٹ ہے، جہاں پہ جو حضرات باہر کام کرتے ہیں، مڈل ایسٹ میں کام کرتے ہیں، اور یہاں ان کی بیگمات پاکستان میں ہوتی ہیں، یہ ان کے لیے بھی بہت امپورٹنٹ ایشو ہوتا ہے. ناظرین، انفرٹیلیٹی کے حوالے سے گفتگو آپ نے سنی، رادر سب فرٹیلیٹی کے حوالے سے بھی آپ نے بہت ساری باتیں آج جانی ہوں گی. یہ کہنا درست ہوگا کہ یہ پرابلم بہت کامن ہوتا جا رہا ہے، اور اس کی اویئرنیس بھی بڑھتی جا رہی ہے. شاید اس وجہ سے ایسا لگتا ہے کہ یہ کامن ہوتا جا رہا ہے، لیکن اس کا علاج ممکن ہے. بہت سارے کپلز جو جیسا کہ ابھی ڈاکٹر صاحبان نے بھی کہا کہ صحیح وقت پر اگر اس کی تشخیص ہو جائے تو علاج ممکن ہے، بٹ اٹس اے لانگ پروسیس. اور فزیشین سے، آپ کا جو فزیشین ہے، گائنیکالوجسٹ ہے، یا جو بھی آپ کا معالج ہے، اس سے ایکسٹرا ایکسپیکٹیشنز رکھنا وہ زیادتی ہوگی. کیونکہ کئی دفعہ ایسا دیکھا گیا ہے کہ کپلز ہاسپٹل جاتے ہیں علاج کے لیے اور ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ کوئی انہیں سوئی لگا دی جائے یا کوئی انجیکشن لگا دیا جائے اور وہ اگلے مہینے ہی پریگننٹ ہو جائے اور ان کا یہ سب فرٹیلیٹی کا پرابلم جو ہے وہ ختم ہو جائے.
اگین آئی ریپیٹ اٹس اے لانگ پروسیس. اس کے لیے پیشنس کی بہت ضرورت ہے, ورنہ دوسری صورت میں اگر ڈس اپوائنٹمنٹس ہوتی ہیں تو یہ ڈاکٹر اور پیشنٹ دونوں کے لیے کافی ڈپریسنگ ہو جاتا ہے. انٹل نیکسٹ ٹائم مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.